ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ।
چودھری جناب بھیجا ہے، جناب کی محبت کا بہت شکریہ، جناب کے پیار کا بہت شکریہ، چودھری محمد خلیل رندھاوا صاحب کمنٹری باکس کے وچ 1000 روپیہ نام بھیجا، جناب کی محبت کا بہت شکریہ، جناب کے پیار کا بہت شکریہ کہ میرے اس قابل سمجھیا، ادھر بن گیا بلال کمانڈو تے سخاوت رندھاوا، ایتھے لگو کا پتہ پوائنٹ کیڑا ہوندا جی، ایتھے تاڑیاں بجن گیا جدوں جدوں کاؤنٹی دی چاس آوندی ایک واری تاڑی مار دے ٹورنامنٹ کمیٹی دل بھی سونے پاک کبڈی اگلی کبڈی پاؤن واسطے اڑیجا جی پہ گنڈے پنڈیا ببر شیر سامنے چار جافی کتنے گل ہوتی ہے بیس جٹ کی کتنے گل ہوتی ہے بلے گجر کی ایتھے چل بھی سونے بابا بہ جا بابا تم بہ جا سد کے جاوا ادھر کی بن گیا آصف راجا استاد غلام فوجی ببر شیر ایتھے لگو گا پتا فوجی پتر بھاتی جٹ تو سبان ٹوکر ہائے صدقے نام پوائنٹ ہو گیا ٹوکر دا بڑا نا سبان ٹوکر دا اگلی کبڈی پاؤن واسطے سات بلوچ پالن والے ہوتے ہیں ٹکٹ دی چاسی بکری ہوتی ہے جتنے کول سنبھالن والے ہوتے ہیں محمد رضوان والا تے رانا بھولا پوائنٹ ہو گیا بھولے کا پوائنٹ ہو گیا ہدری بڑی کلب کا پوائنٹ ہو گیا اپنے جج دے محمد شیر کا پیچھے بلال پیچھے چل بھی سونے پاپر کھلائی آ پجاتی کھلائی آ سوری محمد مجاہد کھلائی آ سچ بدا مجھے پیار ہوگا دوسرے را کمنٹری باکس دے وچ 1000 روپیہ نام آیا جناب دی محبت دا بہت شکریہ رانا محمد شعیب اور گڈو سنہرا کمنٹری باکس دے وچ 1000 ٹوکر ایتھے لگو گا پتہ دوویں فوجی ببر شیر ہاں صدکے جاواں ویکھو پاجو پائیا پاج پوائنٹ کمنٹر دا او بیا جو کدی سونی غلطی ہون دی کیوں نہ خراب رکھو چل بھی سونے پاک بدی چنوٹیا بڑھتا پوائنٹ ہو گیا سات بلوچتا پوائنٹ ہو گیا ڈکیا جی باتوں کے بھوت باتوں سے مان پہ پاؤ مٹی پاؤ مٹی چل بھی سونے پولا ببر شیر پرانے اسرار خانے ببر شیر اب کے جب سینے رکھ شملا اچانا اتنا سب کو قابو نہیں ہوتا ایتھے لگو کا پتا پوائنٹ گنا ہوتا جی سب کے وقت نیچی سٹی ہم بڑھے جوڑا کر دیں قابو Oh, my God.